ویلکم بیک فرینڈس، پوری دنیا کے بارے میں معلومات اور نئی نئی ایجادات کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ فرینڈس، آج ہم آپ کو انسانی ڈی این اے پر ہونے والے ایک کامیاب آپریشن کے بارے میں بتائیں گے۔ تو دوستو، ڈاکٹرز نے انسانی ڈی این اے کو موڈیفائی کرنے کا دنیا کا پہلا کامیاب ترین آپریشن کو مکمل کر لیا ہے۔ تھرو اس موڈیفیکیشن کے ذریعے انہوں نے ایک اندھے شخص کو اس کی آنکھیں لٹا دی ہیں۔ جینز میں خرابی ہونے کی وجہ سے لوگوں میں بہت ساری بیماریاں پھیل رہی ہیں جن کا علاج ممکن نہیں تھا، لیکن ڈاکٹرز نے جین کو ڈی این اے میں ایڈ کر کے ایک امپوسیبل کام کو ممکن بنا دیا ہے۔ اب بہت ساری بیماریاں جن کا علاج نہیں تھا، اب ان کا بھی علاج آسانی سے ہو سکے گا۔ میڈیکل سائنس آپ کو سائنس کے ایک نئے دور میں خوش آمدید کہتی ہے، اور یقیناً یہ سائنس کی انسانیت کے اوپر ایک بہت بڑی نیکی بھی ہے۔ مزید نئی ایجادات کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کے بٹن پہ کلک کیجیے۔